اور قیامت کے دن سب سے پہلے پڑوسی ہی ایک دوسرے سے سوال کریں گے، سب سے پہلے چنانچہ حدیث مبارکہ اول خصمین یوم القیامت جاران، قیامت کے دن سب سے پہلا جو جھگڑا پیش ہوگا اللہ کے سامنے وہ دو پڑوسیوں کا ہوگا. اور ایک حدیث پاک میں ہے کہ ایک بندے کے عمل تو بہت اچھے ہوں گے اور جنت میں جانے کے وہ لائق ہوگا، پڑوسی اس سے لپٹ جائے گا. تو پوچھا جائے گا بھئی لپٹ کیوں گئے ہو؟ تو وہ کہے گا کم من جار متعلق بجارہ یقول یا رب صل ھذا. وہ پڑوسی کہے گا اللہ اس بندے سے ذرا پوچھو بما اغلق عنی بابہ ومنعنی معروفہ، کہ اس نے مجھ سے اپنا دروازہ بند کر دیا تھا، یہ ذی حیثیت تھا، یہ مجھے کچھ نہیں بھیجتا تھا. اور آگے فرمایا ومن الجہالت المکارم، اور مکارم سے جہالت کی یہ علامت ہے ان ترا جارن یجو وجارہ شبعان، کہ تم دیکھو کہ پڑوسی بھوکا ہے اور یہ خود پیٹ بھر کر بیٹھا ہوا ہے. یہ مکارم اخلاق سے جہالت کی علامت ہے. جیران تین طرح کے ہوتے ہیں پڑوسی، ایک وہ جو پڑوسی بھی ہے مومن بھی ہے اور تیسرا رشتہ دار بھی ہے. اس کے تین حق ہیں، ایک اسلام کا حق، ایک رشتہ داری کا حق، ایک پڑوس کا حق. بعض پڑوسیوں کے دو حق ہوتے ہیں، یہ وہ پڑوسی ہوتے ہیں کہ جو مسلمان بھی ہیں رشتہ دار بھی ہیں، اور بعض پڑوسیوں کا ایک حق ہوتا ہے، یہ وہ پڑوسی جو اگرچہ کافر ہے مگر پڑوسی ہے، اس کا بھی ایک حق ہوتا ہے. تو اگر کافر پڑوسی کا بھی حق ہوتا ہے تو اگر رشتہ دار بھی ہو مسلمان بھی ہو تو پھر اس کے حقوق کا کیا کہنا، حتیٰ کہ وہ گناہگار خطاکار فاسق فاجر بھی ہو، علماء نے لکھا اس کے ساتھ بھی اچھے سلوک سے پیش آنا لازم ہے. اس کا معاملہ اللہ کے سپرد ہے، پڑوسی تو ہے نا. حتیٰ کہ یہودی یا نصرانی بھی ہے تو بھی اس کے ساتھ اچھا معاملہ کرو. مجاہد کہتے ہیں کہ میں عبداللہ ابن عمر لانو کو ملنے کے لیے گیا، ان کا غلام بکری ذبح کر رہا تھا. وہ کہنے لگے اپنے اس غلام کو بھئی جب ذبح کر لینا تو میرے یہودی پڑوسی کو ضرور دینا. اس نے کہا جی ٹھیک. تھوڑی دیر گزری پھر کہنے لگا، پھر کچھ دیر گزری حتی قالها ثلاث مرار، تین مرتبہ اس بات کو دہرایا. فقال له رجل من القوم، ایک بندہ بیٹھا ہوا تھا قوم کا، اس نے کہا لم تذکر الیہودی کم تذکر الیہودی، آپ کتنی دفعہ اس یہودی کا تذکرہ کریں گے کہ اسے دے دینا دے دینا. تو انہوں نے فرمایا کہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ یوسی بالجار حتی حسبنا انہ سیورثو، کہ نبی اسلام نے فرمایا کہ مجھے اس قدر پڑوسی کے حقوق کے بارے میں وصیت کی گئی حتیٰ کہ میں سمجھنے لگا شاید پڑوسی کو مرنے کے بعد وراثت کا بھی حقدار بنا دیا جائے گا. حدیث پاک میں ہے کہ اگر پڑوس میں کوئی مکان بنا رہا ہے اور وہ تمہاری دیوار پر اپنا شہتیر رکھنا چاہتا ہے چھت بنانے کے لیے تو تم اسے منع مت کرو، اس لیے کہ وہ تمہارا پڑوسی ہے. حدیث پاک، پڑوسی کی عورتوں کی عزت و ناموس کی حفاظت بندے پر اسی طرح ضروری ہوتی ہے جس طرح اپنے گھر کی محرم عورتوں کی عزت و ناموس کی حفاظت ضروری ہوتی ہے. ابن عباس لانو فرماتے ہیں کہ جاہلیت کے دور میں بھی تین باتیں بڑی اچھی تھیں، یعنی یہ تین باتیں جو مشرک تھے کافر تھے وہ بھی ان کا خیال رکھتے تھے اور یہ اچھی باتیں تھیں. پہلی بات
مہمان نوازی کرتے تھے. دوسری بات، بوڑھی عورت کو طلاق نہیں دیتے تھے. جب کوئی عورت عمر گزار بیٹھے، اولاد والی ہو، تو بڑھاپے میں مچور عمر میں اس کو طلاق دینا یہ پرلے درجے کی بیوقوفی ہے. اس نے اپنی جوانی تمہارے اوپر انویسٹ کر دی، اب اس عمر میں طلاق دو گے تو وہ دھکے نہیں کھائے گی تو اور کیا کرے گی؟ تو انسانیت بھی تو کوئی چیز ہوتی ہے نا. تو وہ بوڑھی عورت کو طلاق نہیں دیتے تھے. اور تیسری بات کہ پڑوسی کے قرض ادا کرنے میں اس کی مدد کیا کرتے تھے. یہ تین باتیں کافر کرتے تھے، اسلام کی تعلیمات تو کچھ اور ہی ہے. چنانچہ برے پڑوسی کی بارے میں بہت وعیدیں آئی ہیں، وہ بھی سن دیجئے. حدیث پاک میں ہے ملعون من یؤذی جارہو، جو اپنے پڑوسی کو ایذا پہنچائے وہ ملعون ہوتا ہے، اس پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے. حدیث پاک میں ہے کہ نبی علیہ السلام کو بتایا گیا، اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، فلانتن تقوم باللیل وتصوم النہار وتؤذی جیرانہا بلسانہا. ایک عورت ہے، ساری رات نفلیں پڑتی ہے، سارا دن روزہ رکھتی ہے، مگر پڑوسیوں سے زبان درازی کرتی ہے، لڑنا جھگڑنا. قال، نبی اسلام نے فرمایا، ہی من اہل النار، کہ یہ عورت دوزخی عورت ہے، جو ساری رات تہجد پڑتی ہے، جو سارا دن روزہ رکھتی ہے، لیکن اگر پڑوسیوں سے وہ زبان درازی کرتی ہے، نبی اسلام نے فرمایا کہ یہ عورت جہنمی عورت ہے. حدیث پاک میں ہے، من اشراط الساعت سوء الجواری وقطعیت الرحم، قیامت کی نشانیوں میں سے ہے کہ برے پڑوسی ہوں گے اور رشتہ داری نشتے ناتوں کو توڑنے والے لوگ ہوں گے. یعنی جو کل بتایا صلہ رحمی وہ بھی نہیں کریں گے، اور جو آج کا ٹاپک ہے پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک یہ بھی نہیں کریں گے. اگر یہ دونوں نشانیاں پائیں تو یہ قیامت قریب ہونے کی علامت ہے. ایک حدیث پاک میں ہے، ان اللہ عز وجل یحب الرجل له الجار السوء، اللہ تعالیٰ اس بندے کو پسند کرتے ہیں جس کا پڑوسی برا ہو، وہ اسے تکلیف پہنچائے اور یہ اس کی تکلیف کے اوپر صبر کرے، اس صبر کرنے والے سے اللہ محبت فرماتے ہیں. ایک حدیث میں نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا، ایو ذنب اعظم، اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، کون سا گناہ سب سے بڑا ہے؟ نبی السلام نے فرمایا، ان تجعل للہ ندا، تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک بناؤ جبکہ اللہ نے تمہیں پیدا کیا. قلت ثم ای، پوچھنے والا کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا کہ اس کے بعد کون سا؟ قال، ان تقتل ولا دکا خشیت ان تطعمه معک، اس وجہ سے اولاد کو قتل کرنا کہ وہ تمہارے ساتھ کھانا کھائے گی. یعنی اولاد کو لوگ قتل کرتے ہیں، حمل گرا دیتے ہیں، اس لیے کہ جی ہم کہاں سے کما کے کھلائیں گے. تو اس نیت سے جس نے یہ عمل کیا، فرمایا شرک کے بعد دوسرا بڑا گناہ یہ ہے. کل تسمائی، میں نے پوچھا اس کے بعد کون سا عمل زیادہ گناہ ہے؟ قال، ان تزانی بحلیلت جارکا، پڑوسی کی بیوی سے زنا کرنا اس کے بعد تیسرا بڑا گناہ ہے. عبداللہ بن عمر اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ سات آدمی ایسے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نہ تو ان سے ہم کلامی کرے گا، نہ ان کے گناہ معاف کرے گا، بلکہ ان کو سیدھا جہنم بھیج دے گا. ایک لواطت کرنے والا، دوسرا جانوروں سے بدفعلی کرنے والا، تیسرا مشت زنی کرنے والا، چوتھا عورت سے لواطت کرنے والا، پانچواں ماں اور بیٹی دونوں سے ایک وقت میں نکاح کرنے والا. سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ 10 باتیں ظلم ہیں. اپنے لیے دعا کرے اور والدین کو بھول جائے، یہ ظلم ہے.
قرآن پڑھنا جانتا ہو مگر پورے دن میں 100 آیات بھی نہ پڑھے، یہ ظلم ہے. مسجد میں داخل ہو اور 2 رکعت پڑھے بغیر واپس نکل آئے، یہ ظلم ہے. قبرستان کے پاس سے گزرے اور کچھ پڑھ کر مردوں کو نہ بخشے، یہ ظلم ہے. کسی بستی میں عالم موجود ہو اور لوگ اس سے علم نہ سیکھیں، یہ بھی ظلم ہے. دو شخص ایک ہی راستے پر چلیں اور ایک دوسرے سے نام بھی نہ پوچھیں، یہ بھی ظلم ہے. پھر ساتھ چلنے کا اتنا حق تو ہونا چاہیے نا کہ تعارف ہی کر لے بندہ. جمعہ کے روز شہر میں ہو مگر مسجد میں حاضر نہ ہو. ایک مسلمان دعوت دے اور دوسرا قبول نہ کرے، یہ بھی ظلم ہے. ایک شخص جوانی بیکار گزار دے اور علم حاصل نہ کرے، یہ بھی ظلم ہے. اور آخری بات کہ خود پیٹ بھر کر کھائے جبکہ پڑوسی بھوکا ہو، یہ بھی ظلم ہے. پڑوسی کے حقوق سن لیجئے. نبی علیہ السلام نے فرمایا، صحابی نے پوچھا ما حق کو جاری علیہ، میرے اوپر پڑوسی کا کیا حق ہے؟ قال ان مرضہ اتہو، اگر وہ بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کرو. وَإِن مَاتَ شَيَّعَتَهُ، اور اگر وہ فوت ہو جائے تو اس کے جنازے میں ساتھ چلو. وَإِن اسْتَقْرَضَكَ اَقْرَضْتَهُ، قرض مانگے تو اس کو قرض ادا کرو، دے دو، یعنی قرض حسنہ دے دو. وَإِن أَصَابَ خَيْرًا هَنَّأْتَهُ، اگر اس کو کوئی خوشی ملے تو اس کو مبارک باد دو. وَإِن أَصَابَتْهُ مُصِيبَةٌ أَزَّيْتَهُ، اگر اس کو کوئی مصیبت پہنچے تو اس کی غم پرسی کرو. وَلَا تَرْفَعْ بِنَاكَ فَوْقَ بِنَائِهِ فَتَسُدُّ عَلَيْهِ الرِّيحَ وَلَا تُعْزِهِ، کہ تم مکان بناؤ تو اتنی اونچی دیوار نہ بناؤ کہ تمہاری دیوار سے اس کی ہوا رک جائے، اس کو تکلیف پہنچے گی. چنانچہ علماء نے لکھا ہے کہ پڑوسی کے حقوق میں سے ہے، اگر وہ ضرورت کے وقت قرض مانگے تو اسے قرض دو، اگر وہ ضرورت کے وقت بلائے تو اس کے پاس جاؤ، بیمار ہو تو عیادت کرو، مدد چاہے تو مدد کرو، تکلیف اس کو پہنچے تو عیادت کرو، خوشی ملے تو مبارک باد دو، فوت ہو جائے تو جنازے میں شرکت کرو. اگر وہ اپنے گھر سے سفر پہ چلا جائے اس کے مال اور اس کی بیوی کی عزت کی حفاظت کرو، ممکن حد تک اس کو تکلیف نہ پہنچاؤ اور اجازت کے بغیر اونچی دیوار بھی نہ بناؤ. ہمارے اسلاف پڑوسی کا کتنا لحاظ رکھتے تھے، چند واقعات سن لیجئے. حدیث مبارکہ، نبی سام نے فرمایا اللہ کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، یعنی اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم قسم اٹھا کے بات کہہ رہے ہیں، فرماتے ہیں اللہ کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، پڑوسی کا حق وہی ادا کر سکتا ہے جس پر اللہ اپنا رحم فرمائے. جس پر اللہ رحم فرمائے وہ حق ادا کر سکتا ہے، دوسرا کر ہی نہیں سکتا. اور آج کل تو پڑوسی کے نام کا پتہ نہیں ہوتا، دائیں کون ہے بائیں کون ہے پتہ ہی نہیں، سمجھتے ہیں جی ہمارا کیا واسطہ. ایک بزرگ کا عجیب واقعہ لکھا ہے، ان کے گھر میں چوہے تھے. کچھ گھروں میں کھانے پینے کی چیزیں اچھی مل جاتی ہیں نا، تو بہت سارے مہمان اکٹھے ہو جاتے ہیں، تو بہت سارے چوہے تھے. ان کو کسی نے کہا کہ یا بلی پال لیں، وہ بلی نہیں پالتے تھے. تو کسی نے کہا بلی کیوں نہیں پالتے، فرمایا میں بلی پالوں گا یہ پڑوسی کے گھر چلے جائیں گے، اس لیے میں بلی نہیں پال رہا. ابن مقنہ رحمت اللہ علیہ نے پڑوسی کو قرض کی وجہ سے مکان بیچتے دیکھا، کہ پڑوسی مقروض تھا تو وہ اپنا مکان بیچ رہا تھا،
तो उन्होंने मकान की पूरी कीमत उसको हदिया कर दी कि तुम कर्ज अदा कर लो मगर तुम इस मकान को मत बेचो। अब्दुल्ला बिन ताहिर एक बुजुर्ग थे। एक मर्तबा उन्होंने देखा कि पड़ोसन के दरवाजे पे कोई मकान खरीदने वाला आया हुआ है और उसको कह रहा है कि भाई मैं तुम्हें मुंह मांगी कीमत मकान की दे दूंगा, ये मकान मुझे दे दो। तो पड़ोसन ने आगे से कहा मकान तो मैं बेच देती मगर मैं अब्दुल्ला बिन ताहिर का पड़ोस नहीं बेच सकती, मैं पड़ोस की वजह से नहीं जाना चाहती। जब उन्होंने ये बात सुन ली कि पड़ोसन ने यह कहा कि मैं अब्दुल्ला बिन ताहिर के पड़ोस को नहीं बेच सकती, जरूरतमंद हूं मगर नहीं बेच सकती, तो उन्होंने उस औरत को बुलाया और उससे पूछा कि तुम्हारी कितनी औलाद है। उसने कहा शोहर फौत हो गया, मेरी चार बेटियां हैं। उन्होंने उसकी चार बेटियों के रिश्ते ढूंढे, चारों बेटियों के निकाह किए और हर बेटी को जहेज देकर उसको रुखसत करवाया। पड़ोसी की चार बेटियों की रुखसती की उन्होंने, यह हक्कुल जवार। तो हमारे अकाबिर अपने पड़ोसियों का कितना ख्याल रखते थे। और उस जमाने में एक दिनार कीमती होता था, हर बेटी को जहेज में 1,00,000 दिनार अता फरमाए। यानी जैसे कोई अपनी बेटी की रुखसती करता है, पड़ोसन की चार बेटियों की इस तरह रुखसती की। और चूंकि उसका खाविंद नहीं तो रिश्ते भी जैसे बाप ढूंढता है बाप बनकर रिश्ते ढूंढे। सोचिए हमारे अकाबिर कितने अच्छे पड़ोसी होते थे। ऐसे अच्छे पड़ोसी अल्लाह हमें दुनिया में भी दे दे, आखिरत में भी अता फरमा दे। अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह के पड़ोस में एक मकान था जिसको खरीदने के लिए कोई आया, तो उसने कहा कि भाई कितने में बेचोगे? उसने कहा 2,000 दिनार में। उसने कहा इस मकान की कीमत इस नेबरहुड में तो 1,000 काफी है, तुम इससे दुगनी कीमत मांग रहे हो। तो यहूदी ने जवाब दिया कि 1,000 दिनार मकान की कीमत है और दूसरा 1,000 दिनार अब्दुल्ला इब्ने मुबारक के पड़ोस की कीमत है। एक जमाने में हम ऐसे थे कि हमारे पड़ोस के मकानों की कीमतें बढ़ जाया करती थी। अल्लाहु अकबर कबीरा। वाकई नबी अलैहिस्सलाम की तालीमात पर हम अमल करें तो यकीनन हम मुआशरे का एक अच्छा फर्द बने, घर का एक अच्छा फर्द बने, एक अच्छा इंसान बने, अल्लाह के एक अच्छे बंदे बनकर जिंदगी गुजारें। अल्लाह ताला हमें दुनिया और आखिरत में अपने मकबूल बंदों में शामिल फरमाए। व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।